خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين شفاعته والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما فبلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما
1,85,000 درود پاک پڑھے جس نے جو کچھ بھی پڑھا یا اللہ تو اپنی بارگاہ میں قبول فرما اس کا ثواب ہمارے آقا و مولا سرکار مدینہ جناب احمد مجتبی محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ارواح پاک کو اس کا ثواب پہنچے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقے تو پہل میں تیرے آل اصحاب ازواج مطہرات اولیاء انبیاء بزرگان دین تیرے ولیوں کی تمام شہداؤں کے اہل شریعت کے تمام اماموں کے اہل طریقت کے تمام پیشواؤں کی ارواح پاک کو اس کا ثواب پہنچے ہمارے پاک پیشواؤں کی ارواح پاک کو اس کا ثواب پہنچے ہم سب کے ماں باپ کی ارواح پاک کو اس کا ثواب پہنچے رب کریم اپنے حبیب پاک کے صدقے تو پہل میں عید میلاد النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے تو پہل میں ہم سب کی جائز تمناؤں کو تو پوری عطا فرما حضرت بی بی آمینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صدقے تو پہل میں جس نے بھی دعاؤں کا کہا تیرے حبیب کے صدقے ان سب کی جائز تمناؤں کو تو پوری عطا فرما رب کریم جس نے بھی حصہ لیا تیرے حبیب کے صدقے اسے تو اپنی بارگاہ میں قبول عطا فرما الہ العالمین ہم سب کے دندے روزگار میں تو برکت عطا فرما ہم میں جو بے اولاد ہو اسے نیک صالح اولاد عطا فرما ہم میں جو بے روزگار ہو اسے روزی عطا فرما جو مصیبت زدہ ان کی مصیبتوں کو دور فرما جو بیمار ہو ان سب کو شفائے کلی عطا فرما اور ہم سب کو آپس میں اتفاق کی محبت عطا فرما پورے گاؤں کے اندر امن و سکون عطا فرما جہاں کہیں بھی امت مصطفیٰ الہ العالمین تو سب کی حفاظت فرما سب کے دندے روزگار میں برکت عطا فرما جو بھی عید میلاد النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم منا رہے ہیں تیرے حبیب کے صدقے تو سب کی حفاظت فرما سب کے مدرسوں کی حفاظت فرما خدا کے گھروں کی حفاظت فرما الہ العالمین ہم سب کی حفاظت فرما ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا ومولانا محمد کما تحب وترضى بأن تصلوا علیہ صلاة وسلاما علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ